اسلام ایسا مذہب ہے، عید آ رہی نا، آپ کو یہ حق نہیں ہے کہ آپ اپنے بچوں کو نئے کپڑے پہنا کے یتیموں کی بستی کی طرف لے جائیں۔ نبی پہ ایک معاملہ ایسا آیا کہ صاحب یہ آیا کہ جی میرا بچہ کھویا گیا، توڑا پڑا تھا بری طرح سے، جب دو تین دن تک نہیں ملا، وہ تیسرے دن آیا، وہ حضور کی بارگاہ میں پہنچا ہی تھا، رو رہا تھا، تڑپ رہا تھا، تو وہیں خبر آ گئی کہ تیرا بچہ فلاں یتیموں کی بستی میں ہے۔ وہیں سے انہوں نے جو دوڑ لگائی، نبی نے روک دیا کہ رک جا پہلے میری بات، اور یہ فرمایا کہ دیکھ وہاں جا کے بیٹا بیٹا نہ پکارنا، تجھے دیکھ کے ویسے ہی پہچان لے گا، نہ ہو تیرے بیٹا بیٹا کہنے سے جو وہاں یتیم بچے ہیں انہیں تکلیف ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک بار جا رہے تھے عید گاہ کی طرف، حسن اور حسین کو تیار کرے ہوئے، بیچ میں ایک بچہ دکھا یتیم، فوراً اسے بھی ساتھ لایا، اسے تیار کرایا اور پھر اسے کندھے بٹھایا اپنے۔ فرماتے تھے کہ جو لوگ یتیموں کی کفالت کریں گے ساتھ جنت میں ایسے ہوں گے، دو انگلی جوڑ گئے۔ اکرام کو اتنا یقین تھا حضور کی باتوں پہ کہ تمام صحابہ غریب بستیوں کی طرف نکل کر یتیم لے کے آئے، یتیموں کو پالیں گے، ان کی کفالت کریں گے، جس سے نبی کے ساتھ جنت میں ایسے ہوں گے۔